عباس رضی اللہ تعالی عنہ یم چکر روایت دبن فرمو حس رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذاق طعم الایمان تمی شخص لب ایمان چاشنی تمی شخص لب شبیر صد ایمان چ لذت تمی شخص کور ایمانک مدریار حاصل من رضی باللہ رب اس اللہ تعالی سند رب اسنس پٹ کی اسی اللہ تعالی سند رب اسنس پٹ کی اسی رز رز رضا مندی اس وبالاسلام دینا اسلام کس دین اسنس پٹ اسی رز وبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جس نبی آسنس پر کیا ایسی رج یہ کیا لبتے ہیں یہ لبی ایمان چاشن تو یہ دبی حضرت مولی صاحب یہ کیا نوی کتا چھو سورا ایس مز کچھ تیل رب اس پر رج کی ایس مز کچھ تیل دین اسلام اس رج کی چنانس اس مز کچھ نبی پاک سے جس صلی اللہ علیہ وسلم سے جس رسول تو نبی آسنس پیٹن رہے اچھنا سری رہے اچھا اس کرن ٹیسٹ پانس پانس اچھا رہے گن اچھنا رہے اچھی ننگ سوری دوت آپ پنی جائے چکا وہ پرما شکایت اسے اس پام دیا اچھا سری پانو ایکی جانو پائیں اچھنا کوشی پڑیس پانی دسلاک مچھو لگ وہیں پڑھا اس نماز مغرب نماز پڑھنا ساروی یہ توست میں حالت نماز بروٹ ہوس تیجی نماز پڑھنے تیجی کا مانون چنوائی کوئیسی ایس دور پاروس رمضان رمضان جو یہ توست بھی توست بھی رمضان پڑھ جاتی ایت دری پار کا باعثی نا اندری کی بچھو ذکر دشو دروتی پاک پڑھن ذکر اذکار کرن قرآن تلاوت کرن تب نا جو بھی نماز بروٹ ہوس تیجی چھوز باتی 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 ون پیس نکین یہ مدرار یہ کیا چھو تیلی مدرار مدرار اس موزے کن چاہیے میاو ونو یس رب سنجس اللہ تعالیٰ سنجس رب آسنس کیا ایسی رز ایسی پوچھو حضرت ابو بکر نیون تے رضی اللہ عنہ و علیہ السلام حضرت عمر حضرت عثمان حضرت علی حضرت عبد الرحمن بن عوف حضرت ابو ہریرہ وغیری من الصحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یم صحابہ یم یون رب کسو شباش یم اکیم اس رب اس پڑھو اس ایمان انہوں شباش یہ شاہ سوئی اللہ تعالی ہم اس پر توید بشمانے کی اس بدل کستا ہے ایسی ضرورت ہے یمو صحابو کس اسلام اس قبول کیا سوئی اسلام مطلب دین اسلام اچھ کہا سکتا ہے یتمت توی تو بچے اس پانیس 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 منسلی کر کے چھو بدل کستا ہے اس کا اب سوئی چھو اس نس سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یس ابو بکر عمر عثمان علی ابو غریرہ وغیر من الصحابہ ایمان اس امود بحثی تیر نبی تمیز یہ سوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یس طیب مانش کی سوئی بدل کستا ہے سوئی چھنا فنان سوئی اما سر یس مزو ابو بکر صدیق صاحب ایمان صاحب یعنی جو تاہی تیبی شنی تیوت مزائی ونکی عمر صاحب اندی جی ہوئی گزا کیوں مت ایمان کشید بوئیت تمیل کیوں تبنے ماشاءاللہ تبارک اللہ کہ نائی تن چاہی دن ابو تا مزوک ناو دن انصار صحاب انصار صحاب تمہیں یلی ایمان اختیار کر تمہیں باسی ایمان اس میں سلزت سا چاشنی سا مدرار سا سکون عبد الرحمن ابن عوف اس میں کمتائن تم شخص نہیں دی گئی عبد الرحمن مکہ پیٹ کی تن دیر اس پھلال وصل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تائی تمت نزد تائی کریم اس عبد الرحمن ابن عوف اس اس مکہ پیٹ آمد تن بچور گربت کی سال تس میں مطلب سوری پہ اس کا اترا ہون گریب اس نے کیے سوری پہ اس کا اترا ہون مکس موزی کو سنا سوری تراؤن ونیاوی ہوت منچو کمیس تاہی صحابی سے دیڑی ایرس تیمی تو بندہ سان بیو سائن بیو پاتو بندہ دنے سیت سمنتے میں آخ چیزا ایم کئی ونس
أمس صحابي الناس عبد الرحمن بن عوف. دنت هذه حديقتي أو هذا بستاني يشمون باق. لو انقسمت إلى القسمين أقدر به قسم تقسيم كذا. دوني سن أيهما يكون أجمل وأحسن؟ جيبوا ديموس كوس من جاد خبصرة. دنت هذه القطع التي تكون عند بجنب الشارع بجنب الطريق. دنا جسازي وايت سوتشو صديق هذا يجي جاد بيه. as compared to سبحت كنا دنا خود هذه لك نري هنگي جه يشتد ديموس من جاد بس خودي نري هنگي جه ولي زوجته مش زكان ده. انظر إليه بس إيمان دون قندي تنظر أيهما تجد أحسن وأجمل أطلقها وبعد العدة تزوج معها. دنا مش زكان ده نيت دي من نظرة خوبصورة كسي باس يسا خوبصورة باسي تمش دين بطلاق تمش دين بطلاق اور طلاق بات عدت گزرے چکر دی سکھا دی یہ کیا شو اس نے ایمان اس لذت یوت کسن قدر تیار کا جو لکڑ کا تھا مگر عبد الرحمن بن عوف کیا ہوا تو بارک اللہ فی مالک و فی اہلک برکت کرنے اللہ تعالی چنس عیال اس میں چنس مال اس میں دل